واللہ احد وہ اللہ ایک ہے، کلمہ پورا ہے، یہ شروع میں قل کیوں لگا ہوا ہے؟ آپ کہہ دیجئے وہ اللہ ایک، اگر صرف اتنا ہوتا ہو واللہ احد وہ اللہ ایک ہے تو کوئی پوچھتا وہ اللہ کون اللہ؟ تو وہ اللہ جس کا پتہ مصطفیٰ نے بتایا ہے، ہمیں تو رب بھی ملا تو نبی کی بارگاہ سے ملا ہے۔